ایک सबक में हमने आपको पहले ये पढ़ाया था, आपको याद होगा, इस्म, फ़ेल और हर्फ की पहचान। तो अगर आपको अभी तक इस्म, फ़ेल और हर्फ की पहचान नहीं हुई है और अब आप ज़माइर पढ़ रहे हैं मुझसे और आगे के नहव के असबाब पढ़ रहे हैं, तो वो कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला जब तक आपको इस्म, फ़ेल और हर्फ की पहचान सही तरह से नहीं होगी। ये वाली जो वीडियो थी जिसमें ये करवाया गया था काम, इसको आप देख लीजिएगा, दोबारा से देख लीजिएगा एक दफ़ा। आज का हमारा जो टॉपिक है जिसमें हमने पढ़ना है असल में हर्फ, तो इसलिए मैं थोड़ा सा रिवाइज कर देता हूँ कि हमने आपको बताया था कि इस्म के अंदर ये 7 चीज़ें होती हैं। अगर किसी कलीमे में अलिफ लाम दाखिल हुआ हुआ हो तो वो इस्म है, तनवीन लगी हुई हो तो वो इस्म है, आखिर में गोल ता हो तो वो इस्म है। इसी तरह हरफ जर, ये जैसे कि फ़ी आपको बताया था कि हरफ जर अगर दाखिल हुआ हुआ हो, जैसे दार के ऊपर, जब दार के ऊपर हरफ जर दाखिल हुआ तो वो दारिन हो गया, तो दारिन इस्म है। और फिर हमने सूरतुल फातिहा से कुछ एग्जाम्पल्स ली थी, जैसे अलहम्दु को हमने इस्म करार दिया था इस पॉइंट नंबर 1 की वजह से, लफ्ज़ अल्लाह को। इसी तरह से रब को हमने करार दिया था, एक तो ये ये हालत जर्री में है, और साथ में मैंने आपको ये कुछ ग्रे करके लिखवाया था, मैंने कहा था नकिरा भी होता है और मारिफा भी होता है। आज का जो हमारा सबक है ना, ज़ाहिर सी बात है, जब हमने अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन पढ़ा तो लिल्लाही, लिल्लाही था, ये अल्लाह ही जो है ये लिल्लाही था। उसका जो लाम था वो हमने हर्फ के कॉलम में लिखा था, ठीक है। इसी तरह हमने कुछ हरूफ यहाँ पर लिखे थे एग्जाम्पल्स के तौर पर। आज हमारा जो सबक है वो इन्हीं हरूफ से मुताल्लिक है। याद रखिए, तकरीबन 100 हरूफ हैं, जिसमें से जो हमारा आज का टॉपिक है वो है हरूफ जार्रा। हरूफ जार्रा क्या होते हैं, क्यों होते हैं, क्या करते हैं, ये सारी बात आज हम आपको समझाएंगे। 17 हरूफ जार्रा होते हैं, 17। उसमें से 10 हरूफ जार्रा तो आज ही आपको याद हो जाएंगे, और हो सकता है कि आपको 17 के 17 याद हो जाए, जिस अंदाज में इंशाल्लाह आपको डिस्प्ले करेंगे। तो चलते हैं अब हम हरूफ जार्रा की तरफ। बस ये जहन में रख लें कि हमने इस्म समझ लिया, हमने फ़ेल समझ लिया, अब हम हर्फ को समझने जा रहे हैं। और उस हरूफ की बहुत सारी अक़साम होती हैं, उसमें से भी हमारा जो टॉपिक है वो है हरूफ जार्रा। इस वक्त हमारी स्क्रीन पे जो नज़र आ रहा है, आप पहले पढ़ लें इसको। हरूफ जार्रा है, ये हरूफ क्या करते हैं, ये अपने बाद आने वाले इस्म को जर देते हैं। तो इससे एक बात तो साबित हो रही कि इन हरूफ के बाद क्या आता है। जब ये हरूफ आते हैं तो इनके बाद क्या आता है, इसमें लिखा है अपने बाद आने वाले इस्म को जर देते हैं, तो इनके बाद इस्म आता है, और इस्म की पहचान आपको हो चुकी है। अब ये जिस इस्म पर दाखिल होते हैं, जिस इस्म पर ये दाखिल हो, वो इस्म क्या हो जाता है, वो इस्म हो जाता है मजरूर। एराब वाले सबक को जाकर देखें, उसमें मैंने आपको 3 एराब बताए थे, एक था मरफू, दूसरा था मंसूब, और तीसरा था मजरूर। और ये है वो मजरूर, इसको हालत जर्री में भी होना कहते हैं। जब कोई इस्म हालत जर्री में होता है तो वो मजरूर भी कहलाता है, यूं समझ लें आप इसको। अच्छा, इसकी लिस्ट है, बहुत आसान है। ये मैंने नीचे ये हरूफ लिखे हैं, इनको काउंट कर लें। देखें, बा, ता, काफ, लाम, वाव, मुंजो, मुज, खला, रुब्बा, हाशा, मिन, आदा, फी, अन, अला, हत्ता, इला। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17, ये 17 है। बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि इतने मुश्किल मुश्किल अल्फाज हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसमें से 9-10 हरूफ तो कसीरुल इस्तेमाल हैं, बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। आप जब इनकी एग्जाम्पल्स देखेंगे तो आपको सब आसानी से समझ में आ जाएगा, लेकिन ये हमें याद करने हैं और ये याद हो जाएंगे। ये सबसे पहला जो है वो है बा। अब ये जो बा है, ये इसका माना क्या होता है, इसका अपना एक माना होता है। एक तो हरूफ तहज्जी वाला बा होता है, ये वो नहीं है। तो ये हरूफ जार्रा में से इसको कहेंगे, हरूफ जार्रा तो जमा है ना, तो एक को कहेंगे हरफ जर। तो ये एक हरफ जर है जो कि जर देता है। अब ये जर देता हुआ भी मैं दिखाऊंगा। पहले इसका माना क्या होता है, इसका माना होता है जरिए, और भी इसके माने होते हैं। वो जो दूसरे मानी में इस्तेमाल होता है वक्तन फ़वक्तन, वो भी आपको बताएंगे, सारे ही बताएंगे।
لیکن چونکہ ابھی تمام حروف جارہ کا ایٹ اے گلانس ایک انٹروڈکشن اور ایک اوور ویو دینا مقصود ہے، تو وہ ایک ایک معنی تو ان کا بتا دیا جائے. جیسے با جو ہے وہ ذریعے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اب یہاں پہ ایک ایگزامپل لکھی ہوئی ہے، اس سب کی ایگزامپلس میں آپ کو بتاؤں گا. اس میں ایک ایگزامپل لکھی ہوئی ہے کتب تو کتب تو کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کتبہ. اب یہ کتبہ سے نکلا تھا، کتبہ کتبہ کتبو کتبت، اور آخر میں صیغہ واحد متکلم بنتا ہے کتبتو، پھر کتبنا. اس کا مطلب ہے لکھنا. تو کتبتو کا مطلب ہے کہ میں نے لکھا. اب آ رہا ہے با حرف جر، جس کو میں نے ہائی لائٹ کیا ہوا ہے. اس کے بعد آ رہا ہے القلمی. تو جب با حرف جر کو القلمی سے میں ملاؤں گا تو آپ اس کا ملنا دیکھیں کہ یہ ایسے ہو جائے گا. اب دیکھیں کتبتو بالقلمی. ابھی جو بالقلمی ہے، میں نے آپ کو اسم فعل اور حرف کی پہچان والے سبق میں بتایا تھا کہ جس کلمے پہ حروف جر داخل ہوا ہو تو وہ کلمہ اسم ہوتا ہے. تو القلم یہ اسم تو ہے، اور یہ جو با ہے یہ جر ہے، یہ حرف جر ہے. تو ذریعے والا معنی کیا ہوا؟ تو کتبتو کا مطلب ہے کہ میں نے لکھا، قلم کا مطلب قلم، اور با کا مطلب ذریعے. تو کیا ترجمہ مانا؟ میں نے قلم کے ذریعے لکھا. یہ بات سمجھ میں آئی؟ یعنی اب ہم ایک ایک جو ہم آج تک پڑھ رہے تھے، ایک ایک ورڈ پڑھ رہے تھے، اب ہم ایک سے زیادہ حروف کو ملائیں گے اس کے اندر. ظاہر سی بات ہے یہ حروف جارہ ہیں، یہ جب کسی اسم پہ داخل ہو جائیں گے تو ایک تو یہ خود ہوں گے، ایک وہ اسم ہوگا جس پر یہ داخل ہوں گے. تو کتبت بالقلمی اس کا مطلب ہوا میں نے قلم کے ذریعے لکھا. تو جس طریقے سے با کا معنی میں نے آپ کو ذریعے بتایا تھا، تو میں نے با کو بھی یلو کلر سے ہائی لائٹ کر دیا ہے، اور ذریعے کو بھی میں نے ہائی لائٹ کر دیا تاکہ آپ کو یہ پتہ چل جائے کہ یہاں پر اردو والے سینٹینس کے اندر حرف جر وہ کیا معنی دے رہا ہے. ایک بات تو یہ ہو گئی. اچھا، اس کے بعد آتا ہے تا. تا جو ہے یہ قسم کھانے کے لیے استعمال ہوتا ہے. جب یہ قسم کھانے کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسے کہ میں نے یہاں پہ لکھ بھی دیا ہے، تو عربی لوگ کہتے ہیں تاللہ، ایسے جیسے اس کو تا میں نے لکھا ہے نا، تو جب یہ تا لفظ اللہ پہ داخل ہوا. اچھا آپ یہ دیکھیں، اس میں بھی دیکھیں لفظ اللہ جو ہے وہ حالت ہے جری میں آ گیا ہے. دیکھیں اللہ اللہ ہوتا ہے، اللہ ہوتا ہے، اور ایک اللہ ہی ہوتا ہے بس. تو ان تینوں میں سے جو حالت جری ہوتی ہے وہ اس تا نے کر دیا کر اس کو. بالکل اوپر والے اوپر بھی دیکھ لیں کہ القلم تھا، القلمہ تھا، القلمی ہو گیا ہے. با نے داخل ہو کر یہ جو نیچے کسرہ، میم کے نیچے کسرہ دیا ہے، یہ اس با نے دیا ہے. یعنی اس با کے داخل ہونے کی وجہ سے میم کے نیچے کسرہ آیا ہے، اور میم کے نیچے کسرہ آنے کی وجہ سے یہ جو لفظ القلم ہے یہ مجرور ہو گیا ہے. بالکل اسی طریقے سے تا جب داخل ہوا لفظ اللہ پر تو یہ اس طرح داخل ہوا، اس طرح. اب دیکھیں یہ کیسا لکھا ہوا ہے، یہ ہوا ہے تاللہ. تو یہ اس طرح سے داخل ہوا. جب یہ تا داخل ہوا تو لفظ اللہ جو ہے وہ یہ لفظ اب مجرور ہو گیا ہے. تو اس کا مطلب سمپل ہے، اور وہ ہوتا ہے اللہ کی قسم. یعنی کوئی کہے اس طرح تو یہ اس کا ترجمہ ہوگا. اسی طرح ایک ہے کاف. یہ کاف جب کسی بھی اسم پر داخل ہوگا، جیسے یہاں پر یہ جو کاف ہے یہ میں نے یہاں لکھا ہے یلو کلر سے ہائی لائٹ ہوا ہوا، یہ ان نجوم پہ داخل ہو رہا ہے. نجوم کہتے ہیں ستاروں کو. تو جب یہ نجوم پر داخل ہوا تو اس نے نجوم کے آخر کو کسرہ دے دیا. آخر میں میم تھا، میم کے نیچے کسرہ دے دیا، جس کی وجہ سے ان نجوم یہ مجرور ہو گیا. اب اس کو ملا دیں. جب آپ اس کو ملائیں گے تو صحیح معنوں میں اصحابی کن نجومی. تو اب کن نجومی میں نے کاف کا مطلب لکھا طرح، تو کن نجومی کا مطلب ہے کہ ستاروں کی طرح. اس کا اتنا مطلب ہو گیا ستاروں کی طرح، ستاروں کی مانند، جسٹ لائک اسٹارس. اصحابی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اب دیکھیں اصحاب، پہلے اصحاب کو دیکھ لیں. اصحاب کا مطلب اصحاب، صحابہ کرام کا ذکر ہو رہا ہے، یہ حدیث میں سے آیا ہے یہ جملہ جو لیا گیا ہے. اور اصحابی کا مطلب ہوتا ہے کہ میرے صحابہ. اور اس کے بعد ہو رہا ہے کن نجومی، ستاروں کی طرح. تو اب میں کیا اس کا ترجمہ بناؤں گا کہ میرے صحابہ ستاروں کی طرح، اور آخر میں ستاروں کی طرح کہہ کر روک تو نہیں دوں گا. میرے صحابہ ستاروں کی طرح ہیں. بات ہماری اردو میں اس طرح مکمل ہوگی، یا ستاروں کی مانند ہیں.
یہ حدیث نبوی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ اسی طرح سے یہ جو لام ہے، چوتھے نمبر پہ لام کو دیکھیں، اس کا مطلب ہوتا ہے لیے۔ اب اور بھی مطلب آئیں گے، تو جیسے جیسے آئیں گے آپ کو پتہ چلتے چلے جائیں گے، لیکن ایٹ لیسٹ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ یہ اس کا ایک یہ بھی زیادہ تر کثیر الاستعمال جو ہے وہ اس معنی کے لیے ہوتا ہے۔ اب دیکھیں یہاں پر میں نے اس کی مثال ایک ایسی لکھی ہے جو انشاءاللہ سمجھ میں آئے گی۔ اشتریتو اصل میں تھا کیا؟ بغیر تعلیل کے، بغیر کسی فارمولے کے اشترایا۔ اب یہ تھا اشترایا، اشترایا، اشتریو، پھر اس کے بعد آیا تھا اشتریتو، اشترینا۔ تو اشتریتو اس کا مطلب ہوتا ہے خریدنا، تو اشترایا خریدا اسے ایک مرد نے، اشتریتو خریدا میں نے۔ یہاں تک بات سمجھ میں آئی کہ میں نے خریدا۔ اب میں نے کیا خریدا؟ ہاذا۔ ہاذا کا مطلب ہوتا ہے یہ، میں نے یہ خریدا، ایک بات۔ اس کے بعد آ رہا ہے لام، اصل میں یہ اس طرح سے تھا، ایسے، یہ لام کو میں نے الگ کر کے آپ کو اب دکھا دیا ہے۔ لام کا مطلب تو لیے، اب دیکھیں ترجمہ بنائے، اشتریتو میں نے خریدا، ہاذا یہ، لی لیے، الوالدینی اپنے والدین۔ تو اب میں نے یہ خریدا ہے اپنے والدین کے لیے والا معنی یہاں پہ میں یوں لے کر آیا ہوں۔ اب آپ کی سمجھ میں آیا؟ تو اب اس کو ہم یہاں پر اردو میں لکھ لیتے ہیں کہ میں نے یہ اپنے والدین کے لیے خریدا ہے۔ تو لیے والا جو کے لیے، دیکھیں میں نے اس کو یہاں پہ یوں ہائی لائٹ کر دیا تاکہ آپ کو زیادہ اچھی طرح سے سمجھ میں آ جائے۔ اب آ رہا ہے واو۔ کئی قسم کے واو ہوتے ہیں، اس میں سے ایک واو حرف جر بھی ہوتا ہے جو قسم کھانے کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسے واللہ اللہ کی قسم۔ اسی طریقے سے پہلے بھی ہم نمبر 2 پہ دیکھ کے آئے ہیں کہ تا قسم کھانے کے لیے استعمال ہوتا تھا، تاللہ یہ بھی قسم کھانے کے لیے استعمال جس طرح سے ہوتا ہے بالکل اسی طریقے سے یہ واو بھی قسم کھانے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ واللہ کا مطلب کیا ہوگا؟ واللہ کا مطلب ہوگا اللہ کی قسم۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ آپ نے اکثر نوٹ کیا ہوگا والعصری، قرآن پاک میں کئی جگہ آتا ہے والعصری، اس کا مطلب ہے عصر کی قسم، والتینی والزیتونی، سمجھ آ رہی ہے؟ انجیر کی قسم، زیتون کی قسم، وطوری سینینا وہذا البلد الامین۔ یہ جس جگہ واو آ رہا ہے اور آگے جا کے اس نے آگے آنے والے اسم کو جر دے دیا ہوا ہے، وہاں ہم سمجھ جائیں گے کہ اس نے چونکہ جر دے دیا ہے تو یہ واو یہ حروف جارہ میں سے ہے اور یہ قسم کھانے کے لیے استعمال ہوا ہے، یعنی کہ صرف اللہ کی قسم کھانے کے لیے استعمال نہیں ہوتا، جس بھی چیز کی قسم کھائی گئی۔ اچھا، اس کے بعد آ رہا ہے منذ، کم استعمال ہوتا ہے، لیکن اب کم سے مراد یہ ہے کہ قرآن پاک ابھی میرے ذہن میں تھا، ہاں اس کے علاوہ آپ کو بہت جگہ ملے گا۔ اب یہ جو منذو ہے اور یہ جو مز ہے، یہ دو کو ایک ساتھ سمجھ لیں، ایک ہی ساتھ سمجھ لیں، ان دونوں کا مطلب ہے سے مراد یہ ہے، پتہ ہے کیا ہے سے؟ آپ نے انگلش میں اگر پڑھا ہوگا سنس، I have not seen you since، I have not seen you for۔ اب یہ ایک سنس اور فور ہوتا ہے، دونوں کا مطلب سے۔ تو اب جیسے اسی میں بھی میں نے یہاں پہ یہ بھی لکھا ہوا ہے، ایک جگہ سنس استعمال ہوتا ہے، ایک جگہ فور استعمال ہوتا ہے، لیکن یہاں پر یہ دونوں ایک دوسرے کے بدلے میں بھی استعمال ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پہ پہلے والے کی ایگزامپل دیکھیں، ماں، یہ جو ماں لکھا ہے نا، ماں، اس کا مطلب ہے نہیں۔ اچھا، اس کے بعد آ رہا ہے رأیتو۔ رأیتو صرف رأیتو کریں، اتنا حصہ دیکھیں، رأیتو، تو رأیتو کا مطلب ہے کہ میں نے دیکھا، تو کا مطلب میں نے، رأیتو کا مطلب میں نے دیکھا، ما رأیتو کا مطلب میں نے نہیں دیکھا، اور ہو ضمیر منصوب متصل، اس کا مفعول بھی، جو ابھی پچھلا سبق پڑھ کے آیا، تو میں نے اس کو نہیں دیکھا۔ یہ بات سمجھ میں آئی؟ اب دیکھیں دوبارہ سے دھیان دیں، ما رأیتو میں نے اس کو نہیں دیکھا، منذ سے، الیوم الجمعاتی جمعے کے دن سے۔ اب پتہ چلا؟ تو یہ سنس کے معنی میں استعمال ہو گیا ہے، تو میں نے اس کو سے نہیں دیکھا، کب سے نہیں دیکھا؟ تو وہ جو کب سے نہیں دیکھا وہ ایک پرٹیکولر ٹائم تھا، یعنی ایک دن کا نام تھا، تو اس سے نہیں دیکھا، تو ہم اس کا ترجمہ ہم کیا لکھیں گے کہ میں نے اس کو جمعے کے دن سے نہیں دیکھا۔
अब समझ आया? मैंने उसको जुम्मे के दिन से मैंने यहाँ पे कर दिया है। ये से इस मुंजू का तर्जमा है। 1 मिनट होल्ड करें। दूसरा हमारे पास है मुज। अब ये जो मुज है इसका भी मतलब से है। तो जिस तरीके से माँ ऊपर वाला देखें, माँ रअयतुहु मुंजुल यौमिल जुमआती होता ना, तो इस मुंजू की जगह मुज भी आ सकता था। मैं यूं लिख सकता था कि माँ रअयतुहु मुज मुजिल यौमिल जुमआती, यूं। अच्छा, अब यहाँ पर लेकिन अब मैं इसकी दूसरी एक एग्जाम्पल एक ऐसी वाली देना चाह रहा हूँ जहाँ पे एक पीरियड बताया गया हो। यहाँ सनतीन का मतलब है साल। अब देख, आप लोग अरबी सीखने लगे हैं ना, तो अब आपको नए नए वर्ड्स तो आपके सामने आएंगे। तो जो नए नए वर्ड्स आपके सामने आएंगे वो आप जहन में रखिएगा। मा रअयतुहु का मतलब तो वही के वही है। ऊपर भी यही था कि मैंने उसको नहीं देखा मुझ से सनतिन, 1 साल। अब बताएं क्या बनेगा इसका तर्जमा। मैंने उसको 1 साल से नहीं देखा। अब वो 1 साल से जो नहीं देखा उसमें देख लें कि उसमें साल आ रहा है पूरा, और उसमें एक जुम्मे का दिन आ रहा था। ये इसका एक कॉन्सेप्ट आप क्लियर कर लें। लेकिन इसका ये मतलब नहीं जैसे हम इंग्लिश में सिंस और फॉर एक दूसरे के बदले में इस्तेमाल नहीं कर सकते होते हैं, यहाँ पे कर सकते हैं। इन दोनों सूरतों के अंदर कर सकते हैं। अच्छा, अब हम चलते हैं खला की तरफ। खला का मतलब है अलावा, एक्सेप्ट, एक्स वाला। अब देखिए लिखा है जा आ, तो जा आ का मतलब क्या है? ये है सीगा वाहिद मुजक्कर गायब फेले माजी का जा आ। जा आ का मतलब है आया वो एक मर्द, या वो एक मर्द आया, यूं आता है इसका मतलब है। अब ये जो हम जा आ, अच्छा दूसरी बात नी भी बता देता हूं। नी का मतलब है कि मेरे पास। तो अब आया वो एक मर्द मेरे पास, ये तर्जमा तो हम तब करते हैं जब हमारे पास फेल जो है वो अकेला मौजूद होता है और फेल के बाद कोई फाइल नहीं होता। तब हम उस फेल के अंदर से हुआ जमीर मुस्ततर उसका फाइल निकालते थे। याद है, हुआ जमीर मरफू मुस, मरफू मुत्तसिल मुस्ततर भी कहते थे कि हुआ इसके अंदर से निकाला है। लेकिन आगे लिखा है कौम, तो इसका मतलब है कौम आई। अब इसका तर्जमा ये बदल जाएगा, मेरे पास कौम आई या मेरे पास लोग आए। इस माने में भी इस्तेमाल होता है। खला का मतलब है अलावा, साथ एक किसी का नाम है। अब सोचें क्या तर्जमा इसका बनना चाहिए कि मेरे पास क्या है, कौन आए। या आप यूं कर लें, इस यहां से शुरू करें, इन दोनों वर्ड्स को पहले ले लें। यानी खला सादिन, खला सादिन का क्या मतलब जहन में आता है कि साथ के अलावा। तो अब साथ के अलावा फिर बाकी क्या हुआ कि मेरे पास सब आए। तो अब कौम का हमने इसमें जिक्र नहीं किया, ये इस माना में इस्तेमाल हुआ था। तो सात के अलावा मेरे पास सब आए। आप या यूं लिख लें कि मेरे पास सब आए सात के अलावा, यूं इसको आप कर लें। अच्छा, रुब्बा। अब ये रुब्बा इस्तेमाल होता है, ये दो माना में इस्तेमाल होता है, लेकिन मैंने एक बार एक लिखा है। सही है, मैंने एक लिखा है। जैसे होता है ना कि रेयरली, बहुत कम ही, रेयरली। अब लिखा है कि रुब्बत तुल्लाबी। अब ये तुल्लाब किसको कहते हैं? ये स्टूडेंट्स को कहते हैं, स्टूडेंट्स। अब जो देखिए, और बा के नीचे जर भी आ गया और कसरा भी आ गया, तो जिसकी वजह से पूरा तुल्लाबी जो है क्या हो गया, मजरूर हो गया। तो रुब्बत तुल्लाबी, बहुत कम ही स्टूडेंट्स तजतहीदु। अब ये तजतहीदु क्या है? इज्तहदा यजतहीदु, यजतहीदु यजतहीदानी यजतहीदूना, और फिर तजतहीदु, ये वो है। तो बहुत कम ही, अच्छा इसका मतलब होता है मेहनत करना। तो क्या इसका तर्जमा बनेगा कि इसको तो होगा बहुत कम ही तलबा, हम उसमें कह देते हैं, स्टूडेंट्स नहीं कह रहे हैं, हम उर्दू में कह रहे हैं कि बहुत कम ही तलबा तजतहीदु। तो तजतहीदु का मतलब होता है कि मेहनत करना। बताएं, देखें, मैं लिख के बता देता हूँ। यूं,
9 मैंने आपको बता दिए। अब आ रहा है हाशा। तो हाशा जिस तरीके से आपको पता है, मैं ऊपर दिखाता हूँ ना, ये आया था खला। खला का मतलब था अलावा, तो हाशा का मतलब भी है अलावा। तो जिस तरीके से 7 के अलावा मेरे पास सब लोग आए, तो 7 के अलावा कहने के लिए खला इस्तेमाल वहां पे किया था, यहाँ पे हाशा इस्तेमाल किया। बात वही है, कहीं पे वो इस्तेमाल होता है और कहीं पे ये इस्तेमाल होता है। तो इसका तर्जमा भी मुझे ये लिख लेना चाहिए। और मैंने एक ही एग्जाम्पल इसीलिए ले ली ताकि आपको सिमिलैरिटी महसूस हो जाए, बजाय इसके कि मैं कोई अलग सेंटेंस लेकर आता। अब आ रहा है सबसे आसान वाला। देखें, मिन। मिन आपने कई मर्तबा पढ़ा है। मिन का मतलब होता है से। ठीक है, वो जो से होता है, जैसे ये लिखा है मिनस समाई। अब समा आपको पता है आसमान को कहते हैं, तो मिनस समाई, ये जो ई आ रहा है आखिर के अंदर, ये इसको ई किसने किया है, यानी ये कसरा इसको किसने दिया है, ये इसको मिन ने दिया है, इस वाले मिन ने दिया है। तो अब इस मिन ने जब इसको दिया तो इसका मतलब हुआ आसमान से। ये हुआ तर्जुमा, आसमान से। इतनी बात तो समझ में आती है ना। तो अच्छा, अब इला तो अभी मैंने आपको बताया नहीं है, लेकिन चले मैं आपको अभी से बता देता हूं। हालांकि इला यहाँ पर 17वें नंबर पे 17 पे आने वाला है, उसका मतलब होता है तरफ, तो वो मैंने वहां पे यूज कर लिया है। अब मैं इसका क्या तर्जमा करूंगा, आसमान से जमीन की तरफ। अब ये एक मिन, इससे मिन समझाना मकसूद है आपको, कि मिन का मतलब है कि आसमान से। अगर हम कोई इस तरह की बात बता रहे हो तब आसमान का गड़बड़ हो गई, बस ये समझ लें, आसमान से जमीन की तरफ। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट बात, दोबारा पीछे चलें। खला आया था, इसका मतलब था अलावा। हाशा आया था, इसका मतलब भी था अलावा। अब एक और आ रहा है अदा। तो ये आपके तीन तो वर्ड जो है ना, ये आपके बिल्कुल सेम और सिमिलर हो गए। ये आपको एक ही दफा के अंदर याद हो जाएंगे। जाअनिल कौमु अदा सादिन। अब ये जो अदा है, ये अदा, ये हाशा और ये खला, ये एक सेम मीनिंग्स में है। तो हम यही वाली मिसाल जो इसका हमारा यहाँ पर 7 के अलावा मेरे पास सब आए, तो हम 7 के अलावा मेरे पास पूरी कौम आई, 7 नहीं आया, एक नहीं आया, तो उस एक को एक्सक्लूड करने के लिए ये अदा इस्तेमाल होता है, उसी एक को एक्सक्लूड करने के लिए हाशा इस्तेमाल होता है, खला भी इस्तेमाल होता है। तो ये आप इसको याद करेंगे। अब देखें, फी आ रहा है नंबर 13 के ऊपर। अच्छा, इसकी जो ये तरतीब है, ये इस सीक्वेंस में क्यों लिखा गया है, ये भी आपको मैं बताऊंगा। फी पहले देख लें। फी का मतलब होता है मैं, ये और किसी वो जो वो वाला मैं, अंदर वाला, तो इन वाला सही है। अब देखिए लिखा है ला तुफसिदू। ला तुफसिदू, ये कौन सा जुमला है, ये फेले नहीं है, नहीं, किसी को किसी काम से रोकने के लिए जब आप कहते हैं, तो फसाद से निकला है, फसाद। फसाद मत फैलाओ तुम सब मर्द, यूं था ना, ला तुफसिदू, सीगा जमा मुजक्कर हाजिर, फिल अर्दी, जमीन में। ये समझ, ये बात समझ में आई कितनी आसान बात है, कि जब उनसे कहा जाता है कि तुम सब जमीन में फसाद मत फैलाओ, तो वो कहते हैं कि नहीं, हम कब फसाद फैला रहे हैं, हम तो इस्लाह करने वाले हैं। अच्छा, इसी तरीके से मैं समझ में आ गया ना। फी माने मैं, फी का मतलब मैं, और वो रहा मैं, ये। फिर एक आ रहा है अन। अन का मतलब होता है, अन के भी जितने मानी होते हैं उसमें से एक पर्टिकुलर मैंने ले लिया, और उसमें से मैंने आपको कुरान पाक की एक आयत बताई, यस अलूना का। अब देखें, इसको जरा तोड़ के देख लें, यह आपको पता चलेगा। यस अलूना, सअला बाब नसरा यंसुरु से देखें, सअला यस अलू, यस अलू यस अलानी यस अलूना। सअला, सवाल किया उस एक मर्द ने, यस अलू, सवाल करता है वो एक मर्द, यस अलानी, सवाल करते हैं वो दो मर्द, यस अलूना, सवाल करते हैं वो सब मर्द। अब जब सवाल करते हैं वो सब मर्द, तो का क्या मतलब होगा, का कुमा कुम की कुमा कुन्ना पढ़ाया था मैंने, यही तो था असल सबक।
اسی لیے تو پڑھایا تھا کہ یہ چیزیں جب آئیں گی تو آپ کو پتہ ہونی چاہیے. یسألونا سوال کرتے ہیں وہ، کا آپ سے، وہ آپ سے سوال کرتے ہیں، ان بارے میں، ساتھ کس کو کہتے ہیں؟ قیامت. تو وہ آپ سے قیامت کے بارے میں سوال کرتے ہیں. اب یہاں پہ بتانا تو ان مقصد تھا، لیکن ساتھ میں اس کاف ضمیر کی اہمیت بھی بتا دی میں نے ساتھ ساتھ. تو اس کو میں کیا ترجمہ لکھوں اس کا؟ پوچھتے ہیں یا سوال کرتے ہیں، وہ آپ سے قیامت کے بارے میں پوچھتے ہیں، پھر آپ ان کو بتا دیجئے. پوری ایک آیت آگے چلے گی. اچھا، اس کے بعد آ رہا ہے نمبر ہمارا نیکسٹ، الا. الا کا مطلب ہے پر، اور یہ سمپل ہے، اس میں سمجھانے کی کوئی بات ہی نہیں ہے. جیسے لکھا ہے الا قلوبہم. اب دیکھیں، قلوبہم کا مطلب ہے ان کے دل یا ان کے دلوں. الا کا مطلب ہے پر، الا قلوبہم کا مطلب ہے ان کے دلوں پر. اچھا، ختمہ میں نے آپ کو ایک دفعہ پڑھایا تھا. ختمہ مہر لگانے کو کہتے ہیں. صیغہ واحد مذکر غائب ہے، ختمہ. ختمہ، اب دھیان سے دیکھ لیں ایک اور بھی بات، کیونکہ دو تین باتیں مکس کر کے یہیں پہ بتا رہا ہوں اسی جگہ پہ. ختمہ کا مطلب ہوتا ہے مہر لگائی اس ایک مرد نے، اور وہ ہے اس ایک مرد، وہ جو اس ہے، اس کے لیے ختمہ کے اندر ہونا چاہیے ہوا ضمیر مستتر، ہوا ضمیر مرفوع متصل مستتر، اس کا فاعل یہ ہونا چاہیے. اچھا، اب جب وہ ہوا ضمیر مرفوع مستتر، تو اس کا مطلب ہونا چاہیے، اس کا مطلب ہوگا کہ اس نے مہر لگائی. لیکن ہوا ضمیر مرفوع متصل مستتر اس وقت ہم نکالیں گے، یہ اس وقت ہم کریں گے جب آگے کوئی فاعل نہ ہو، نہ ہوتا. لیکن چونکہ ختمہ فعل کے بعد ایک لفظ ہے، لفظ اللہ ہے، جو حالت رفعی کے اندر ہے، مرفوع ہے، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو مرفوع ہوتا ہے وہ فاعل بنتا ہے. اب چونکہ فاعل موجود ہے تو اب وہ ہوا ضمیر اس میں سے نہیں نکلے گی، یہ ذہن میں رکھیں. وہ ہوا ضمیر جو ہم مستتر مانتے تھے وہ اب اس میں سے نہیں نکالی جائے گی. اس کو اس کا فاعل نہیں کہا جائے گا، لفظ اللہ ہی اس کا فاعل ہے. تو کہا جائے گا کہ اللہ نے مہر لگائی. مہر لگائی اس ایک مرد نے والا کانسیپٹ اب ختم ہو گیا، جبکہ لفظ اللہ آگے یہاں پر حالت رفع کے اندر. تو اب اس کا مطلب، اور علی قلوبہم کا مطلب کیا ہے؟ اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگائی. اور ایک اور بات سمجھ لیں، یہ نے سمجھے، نے پچھلی دفعہ آپ کو بتایا تھا کہ نے لگتا ہے فاعل کے ساتھ. تو اس کا مطلب ہے لفظ اللہ جو ہے وہ اس فعل کا، ختمہ کا فاعل ہے. اس فعل کا فاعل جو ہے وہ لفظ اللہ ہے. یہ بھی سیکھ لیا آپ نے مجھ سے آج کہ لفظ اللہ یہ جو میں بول رہا ہوں، اور اس کو پورا اس طرح بولتے ہیں لفظ اللہ اس میں جلالت. ابھی آئے گا جب ترکیبوں میں لکھوانا، ترکیب میں جب بنائیں گے نا تو ہم یوں نہیں بنائیں گے کہ اللہ فاعل یا وغیرہ، یا ہم یہ لفظ، اس کو لفظ ٹریٹ کریں گے، کرتے ہیں اور کیا جاتا ہے. اس کے بعد آخر سیکنڈ لاسٹ ہے حتی. یہ جو حتی ہے اس پہ تشدید نہیں لگائی آپ نے؟ یوں لگائے نا اس کو، حتی ایسے لکھا جاتا ہے. حتی کا مطلب ہوتا ہے تک. اب دیکھیں ہیا، یہ ہیا کیا ہے؟ ہیا ضمیر مرفوع منفصل، سب سے پہلی والی جو ضمائر کا سب سے پہلا سبق تھا یہ وہ ہے. اور حتی مطلب ہیا کا مطلب ہے کہ یہ، جب وہ، حتی تک، مطلع کا مطلب طلوع ہونا، فجر، یہ ہوتا رہتا ہے کب تک؟ فجر کے طلوع ہونے تک یہ سب ہوتا ہے. یہ اس میں سورۃ القدر میں آپ پڑھیے گا. تو میں نے لکھ دیا یہ فجر طلوع ہونے تک ہوتا ہے. جو کچھ بھی وہ انوار کی بارشیں ہوتی ہیں، فرشتے آتے ہیں، وہ سب آپ اس میں دیکھیے. آخری کا 1 منٹ بھی رہ گیا. الہ. الہ، اب اس میں کیا آپ کو بتاؤں؟ الہ کا مطلب ہوتا ہے طرف. اور میں نے مثال ابھی ایک من میں لی تھی، من السماء الی الارض، میں نے بتایا تھا. تو یہاں پہ مقصد بتانا تھا، من السماء کو بتانا تھا. یہاں پہ مقصد بتانا ہے الی الارض کا معنی سمجھانا ہے، آسمان سے زمین کی طرف. وہی والی بات ہو گئی. تو میں یہی ترجمہ بنے گا، آسمان سے زمین کی طرف. ٹھیک ہے، اب ایک کام کرتے ہیں، ایک ہمارا سبق یہاں پہ مکمل ہوا. اب ہم چلتے ہیں اپنے جو ہمارے اس وقت کلاس میں اسٹوڈنٹس موجود ہیں ان کی طرف. تو میں اپنا یہ والا ایک لنک ختم کر رہا ہوں. تو آپ لوگ جو لائیو اسٹوڈنٹس ہیں وہ دوبارہ سے جوائن کریں.
इसी सेम लिंक के ज़रिए से, और जो लोग यूट्यूब पे हैं वो तो उनके लिए बात यहाँ पर मुकम्मल ख़त्म।